शोर के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, जैसे कि आज जुम्मतुल मुबारक का रहमतों का और बरकतों वाला दिन है और यकीनन आज के दिन के कुछ काम हमें सरअंजाम यकीनन देने चाहिए, जिसमें गुस्ल करना, पाक साफ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दुरूद पाक का कसरत से विर्द करना, नमाज की पाबंदी करना और इसके साथ साथ दुआ भी करना। नाज़रीन, जहाँ तक दुआ की बात करते हैं, कहते हैं दुआएं बहुत असर रखती हैं, बहुत ताकत रखती हैं। दुआ इंसान की किस्मत तकदीर बदल सकती है। तो यकीनन जहां आप अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए दुआ करें, वहीं पे आप हमें भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है कि अख़ुवत रवादारी की जो ज़रूरत है हमारे मुआशरे के अंदर, वो किस हद तक है, कितनी अहमियत रखती है। नाज़रीन, अख़ुवत रवादारी की शायद इतनी अहमियत, इतनी ज़रूरत पहले कदीम ज़माने में नहीं थी जितनी आज के दौर में हमें देखने को मिलती है। क्योंकि नाज़रीन, आज के दौर में जिस तरह से, जिस कदर हम तरक्की याफ्ता होते जा रहे हैं, उसी तरह से कहीं ना कहीं हमारे जो इखलाकियात की तालीम है, इखलाकियात का जो दर्स है, वो कम होता हमें दिखाई देता है। इंसान के अंदर बर्दाश्त नहीं है। जो हुस्न सलूक, जो प्यार मोहब्बत का इस्लाम हमें दर्स देता है, उसमें कहीं ना कहीं हमें कमी दिखाई देती है। इसकी क्या वजूहात है नाज़रीन, इस पर हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि दीन इस्लाम जो है वो हमें हर लिहाज से खुशहाल ज़िंदगी बसर करने की, अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द का जो माहौल है, इर्द गिर्द के जो लोग हैं, उनका ख्याल रखने का भी हुक्म देता है। लेकिन क्यों हम दीन इस्लाम की तालीमात को पढ़ नहीं रहे, समझ नहीं पा रहे, और आज जो हमारे अंदर एक गुस्से का इजहार हम करते हैं, अदम बर्दाश्त जैसे जो मामलात हैं वो हमें देखने में आते हैं। कहते हैं भाई भाई का दुश्मन बन चुका है, कहीं हमारे अंदर वो बर्दाश्त करने वाला अलमिया ख़त्म हो चुका है। हम किसी की खुशी बर्दाश्त नहीं कर सकते, ना किसी को हंसता देख रहे हैं, ना किसी को रोता देख रहे हैं। तो इसकी क्या वजूहात है, इसके पीछे कौन से मामलात पाए जा रहे हैं, कौन सी वजूहात पाई जा रही है? क्योंकि जहां हम आला से आला तालीम याफ्ता होते जा रहे हैं, वहीं पे कहीं ना कहीं हुस्न सलूक, हुस्न इखलाक जो है, उसकी कमी हमें दिखाई दे रही है। इस पर हम बात करें और ख़ास कर हम बात करेंगे कि किस तरह से जो हमारी यूथ है, हमारे नौजवान नस्ल हैं, उनको कितनी ज़्यादा अशद, कितनी ज़रूरत है कि उनकी जो दीन इस्लाम को मद्देनज़र रख के उनको तालीमात दी जाए, ताकि वो अपने साथ साथ अपनी फ़ैमिली को, अपने मुआशरे को, अपने मुल्क को कामयाब बना सके, अपने इखलाक जो हैं वो बेहतर कर सके। आज के मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ेंगे आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं पेशावर का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कोयटा का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 3 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 8 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -1 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी नाज़रीन, ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा नाज़रीन हम बात करते हैं कि जिस तरह से इस बदलते मौसम को हम इंजॉय करते हैं, बदलते मौसम से हम लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, यकीनन इसी तरह से हमने अपनी ज़िंदगी का मौसम भी बदलना है। हमारी ज़िंदगी में जो उतार चढ़ाव है, जो प्रॉब्लम हमें दरपेश है, उनको डिस्कस करना है और इस्लामी तालीमात को मद्देनज़र रखते हुए उनके सोल्यूशंस की जानिब बढ़ना है। तो यकीनन हमारी ज़िंदगी का मौसम भी बेहतर हो सकता है। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज के मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं, अल्लामा असगर अस्करी साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। जी, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं, मौलाना अजीज़ हैदर साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको। जी, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, आप नात ख्वां हैं, फ़खर अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको।
ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا آغاز کیا جائے گا کہ اخوت رواداری ہمارے معاشرے کے لیے کتنی اہم ہے۔ یقیناً ناظرین، ہر انسان زندگی میں سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن دین اسلام کی تعلیمات کو اگر مد نظر رکھا جائے تو یقیناً ہمارے زندگی کے پرابلمز جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں۔ آج کے موضوع پہ اگر آپ ہمیں جوائن کرنا چاہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں، ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں، لائیو کال کیسے جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں۔ جی علامہ عسکری صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، اخوت رواداری کیا ہے، اس کی ہمارے اس وقت معاشرے میں کتنی ضرورت ہے، بیان کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ، انتہائی اہم موضوع ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس وقت معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر جو انتشار ہے، جو خلفشار ہے، جو ایک تنگ نظری ہے، تعصبات ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جو اسلامی اقدار کی روح ہے رواداری، اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ اور آپ اگر تاریخ انبیاء دیکھیں، انبیاء علیہم السلام کی جو جد و جہد رہی ہے، بنیادی طور پر وہ ان کی کاوشیں، کوششیں اسی کے لیے تھیں کہ ایک معاشرے کو پاکیزہ معاشرہ بنایا جائے، پرامن معاشرہ بنایا جائے، جس میں بھائی چارے کا ایک حاکمیت ہو، ایک ایسی فضا ہو جس میں ایک مسلمان انسان دوسرے کے ساتھ اس کو اپنا بھائی سمجھے۔ تو میرے خیال میں ہم چونکہ بنیادی طور پر ان بنیادی تعلیمات سے دور ہو گئے ہیں، لہذا اس لیے ہمیں معاشرے میں، سوسائٹی میں یہ سارے مسائل نظر آتے ہیں۔ رواداری اور اخوت ایک ایسی چیز ہے کہ آپ دیکھیے پیغمبر گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے اور آپ نے ہجرت فرمائی، تو جو بنیادی اقدامات آپ نے مدینے میں جا کر انجام دی ہیں، ان میں سے ایک اہم کام آپ نے وہاں پر جو قبائل تھے ان کے درمیان اخوت کا رشتہ قائم فرمایا، اور انصار و مہاجرین جو سال ہر سال سے جن کے درمیان جنگیں تھیں، خون ریزی تھی، دشمنیاں تھیں، آپ نے سب سے پہلا جو اقدام وہاں کیا وہ یہ ہے کہ اس سوسائٹی کو، اس معاشرے کو آپ نے بھائی چارے والا اخوت کا معاشرہ بنا دیا، اور انصار کو مہاجر کے ساتھ بھائی بھائی بنا دیا، اور پھر آخر میں جب آپ رہ گئے اور حضرت علی علیہ السلام بچ گئے تو آپ نے فرمایا یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ، اے علی آپ دنیا میں بھی میرے بھائی ہیں اور آخرت میں بھی میرے بھائی ہیں۔ تو بنیادی طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ یہ رواداری جو اور اخوت ہے، یہ پیغمبر کی ساری جو سیرت طیبہ ہے، جتنے آپ کے اقدامات ہیں، حتیٰ آپ کو جنگوں میں بھی نظر آئے گی، دوسرے قبائل کے ساتھ جب مسلمانوں کے مسائل بنتے تھے اس موقع پہ بھی نظر آئے گی، نہ صرف مسلمانوں کے اندر اخوت اور رواداری کا آپ نے یہ فضا قائم فرمائی، بلکہ غیر مسلم کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ کر کے دکھایا، اور آپ نے بتایا کہ انسانیت کا جو احترام ہے وہ سب کے لیے ضروری ہے، اور وہی بنیاد ہے کسی بھی معاشرے کی تعمیر و ترقی کے لیے کہ اگر پرامن بقائے باہمی کے اصول کے تحت اگر یہ معاشرہ آگے بڑھے گا تو معاشرہ یہی دنیا میں یہ جنت نظیر معاشرہ بن سکتا ہے۔ تو حقیقت میں اگر اسلام کی تعلیمات کو دیکھا جائے، جتنے قوانین ہیں، جتنے اصول ہیں اسلام کے، تو ان کا خلاصہ اور اس کی روح یہی نظر آتی ہے کہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ معاشروں کے اندر تعمیر و ترقی ہو اور معاشرے پرامن معاشرے رہیں، ان کے درمیان آپس میں تمام بسنے والے لوگوں کے درمیان پیار محبت کا رشتہ ہو، اور آپ نے جگہ جگہ پر اس کی تاکید بھی فرمائی ہے۔ آج ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم چونکہ ہم سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے آدھا دین اصل میں اس کو معذرت کے ساتھ اپنا لیا ہے، ہم سمجھتے ہیں بس نماز پڑھ لیں، روزہ رکھ لیں، زکوٰۃ اور یہ فرائض انجام دے دیں، اس سے کہیں زیادہ اہمیت ہے معاملات کی، لین دین کی، آپ کا رویہ کیسا ہے، حقوق العباد کی بہت زیادہ اہمیت ہے کہ آپ کا ہمسائے کے ساتھ رویہ کیسا ہے، آپ کا میاں بیوی کے آپس میں رواداری ان کے درمیان ہے نہیں ہے، والدین اولاد کا رویہ ان کا آپس میں کیسا ہے، تو جگہ جگہ پر ہمیں یہی چیز نظر آئے گی۔ لہذا اگر یہ اخوت اور رواداری اگر معاشرے میں قائم ہو جائے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا میں وہ پاکیزہ اور صالح معاشرہ کوئی شک بن نہیں کہ سکتا ہے۔ اگر اخوت اور رواداری کی فضا قائم ہو جاتی ہے تو یقیناً ناظرین ہمارے معاشرے کے اندر ایک پرامن پرسکون جو ماحول ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ آگے چل کے مزید بھی اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ اور جہیز کو آگے بڑھایا جائے گا، لیکن وقت ہو جاتے بریک کا دیکھتے رہیں سچ سویرا۔
स्टार में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि अख़ुवत रवादारी हमारे मुआशरे के लिए कितनी अहम है। नाज़रीन, अखलाकियात का जो दर्स है वो देना, इंसानियत का एहतराम करना यकीनन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज के मौजूद पर अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, लाइव कॉल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जी मौलाना साहब, आपकी जानिब आते हैं, दीन इस्लाम के ज़रिए कुरान हदीस की रोशनी में बयान कीजिए अख़ुवत रवादारी की कितनी अहमियत है हमारी ज़िंदगी की, और मुआशरे के जहाँ तक बात कीजिए दौर हाजिर की कितनी ज़्यादा ज़रूरत पाई जा रही है, कैसे देख रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबाहा के काशगर। बड़ा खूबसूरत आज आपने इस मौजू का चुनाव किया कि अख़ुवत और रवादारी। अगर तारीख़ की तरफ देखा जाए तो अल्लाह की नेमतों का जिस वक़्त कौम ने सही इस्तेमाल किया तो कौम को फिर इज़्ज़तें भी मिली, ताज उनके सरों पर सजा रहा। बेशक बेशक। जब भी किसी कौम ने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की या मुखालफत की तो उस वक़्त वही ताज उनके सरों पर था, वो उनके क्या कहते हैं पाँव की तरफ रौंदा गया और फिर वो ज़लालत उनका मुक़द्दर रही। ऐसे तो ये जो अख़ुवत है ये अल्लाह की नेमत है। जैसा मैंने कुरान की सूरह आले इमरान की आयत पढ़ी है कि रब का इरशाद है कि तुम अल्लाह की जो रस्सी है उसको मजबूती से थामे रखो और आपस में तफरक़े में ना पड़ो। बिल्कुल बिल्कुल। उसके बाद अगली कहा कि वज़कुरू नेमतल्लाह अलैकुम, जो तुम पर अल्लाह की नेमतें हैं उनका इजहार करो, जिक्र करो। उनमें फिर एक नेमत ये बतलाई कि जिस वक़्त तुम ख़ानदान नस्ब व हसब की वजह से, कबाइल सिस्टम की निज़ाम की वजह से आपस में तुम लड़ाई झगड़ों में मसरूफ़ थे, कत्ल व गारत कर रहे थे और हत्ता के घोड़े दौड़ाने पे झगड़ा, कभी पानी पिलाने पे झगड़ा, तो फिर हुआ क्या कि अल्लाह की नेमत फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही, उसकी नेमत की वजह से रब ने तुम्हें भाई बना दिया, एक दूसरे का तुम्हें अल्लाह ने भाई बना दिया। सही। तो अख़ुवत अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। बेशक। आज माशरे में देखा जाए तो इस नेमत की बहुत कमी है। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारी कमी देखने में आ रहा है। बिल्कुल ऐसे। और जैसा अल्लामा साहब ने बयान किया कि जब यूँ ही रिसालत माब अलैहिस्सलाम यसरब मदीना शरीफ तशरीफ़ फरमा हुए तो रियासत मदीना की बुनियाद ही अख़ुवत पर। क्या बात। अब देखें कि वो जो महाजर थे खुद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने अंसार को, और अंसार का माना ये है कि मदद करने वाले, महाजर के जिन्होंने घर बार अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा की खातिर छोड़ा। तो रिसालत माब अलैहिस्सलाम ने वहाँ जब ये अख़ुवत भाईचारा कायम किया तो वो कैसा भाईचारा कायम था कि जिसके पास 2 बाग थे, 1 बाग, अब रिश्तेदारी नहीं थी। उन्होंने ये नहीं देखा कि बिलाल हबशी हबशा के रहने वाले हैं, हज़रत सुहैब रूमी रोम के रहने वाले हैं, कोई दूसरे इलाके का रहने वाला है। तो कहीं का भी था, कोई बरादरी इज़्म इनमें नहीं था, कुर्बत भी नहीं थी, रिश्तेदारी भी नहीं थी, कुछ सगे भाई भी नहीं थे, लेकिन वो ऐसा खूबसूरत माशरा रिसालत माब अलैहिस्सलाम के निगाह करम से उन्होंने कायम किया कि 2 बाग थे, 1 बाग महाजर को दिया, हत्ता कि जिसके पास 1 था आधा भाई को दिया अपना महाजर को। यहाँ तक के हदीस में आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया कि अब इस तरह के, चूँकि ये जो लोग थे ये ताजर लोग थे, अपना मक्का के रहने वाले, ये तो खेती बाड़ी करते नहीं थे, अब वो चूँकि यसरब के लोग करते थे, उनके पास तो ज़मीनें थी। हुज़ूर ने फरमाया इनको चूँकि खेती बाड़ी आता नहीं है, इस तरह करो कि ये इनको तो तुम दे रहे हो लेकिन से ये तो काम नहीं होगा, काम तुम करो, जो कुछ तुम यहाँ से कमाओगे उसमें से हिस्सा इनको दे देना। क्या बात। उन्होंने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह आपका हुक्म हमारी सर आँखों पर। तो ये जो अख़ुवत का वो जो बुनियाद थी इस्लाम की, अब उस बुनियाद की वजह से देख लें कि वो कैसा खूबसूरत माशरा अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम ने कायम फरमाया। फिर अगर ग़ज़वा अहज़ाब में देखा जाए तो जो खंदक वाला मामला है, रिसालत माब अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त इरशाद फरमाया कि 2-2 जोड़ी बनकर, लेकिन अकेले 2-2 बनकर तुम इस तरह करो, इसकी खुदाई करो। तो एक दूसरे को रिसालत माब अलैहिस्सलाम खुद सहाबा ने एक दूसरे के साथ मिल करना तो शुरू किया काम खुदाई का। तो हज़रत सुलेमान फ़ारसी चूँकि फ़ारस के रहने वाले थे, तो वो देखा कि एक तरफ खड़े हैं तो किसी ने उनको करीब अपना क्या कहते हैं कि अपना दोस्त न बनाया या
ساتھی نہ بنایا. تو رسالت مآب علیہ السلام نے جب ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ یہ تو جوڑی جوڑی سارے بن گئے ہیں, مجھے کسی نے جوڑا نہیں بنایا. حضور نے فرمایا جس کو کوئی جوڑا نہ بنائے اس کو محمد بن عبداللہ بنائیں گے. سبحان اللہ, کیا بات ہے. تو یہ جو اخوت کی مثال ہے رسالت مآب علیہ السلام کی سیرت طیبہ, اور دیکھو یہ رب کی نعمت ہے. ایگزیکٹلی. تو ہمیں ہمارے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, ان کی آل کی زندگی یقیناً ناظرین ان کا مطالعہ کرنا چاہیے. انہوں نے نہ صرف ہمیں بتایا بلکہ عملاً کر کے دکھایا. تو آج ہمارے معاشرے کے اندر جو بگاڑ دکھائی دے رہا ہے اس کا خاتمہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. آگے چل کے اپنے مہمانوں سے مزید بھی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا, لیکن وقت سے جب تک بریک کا دیکھتے رہیں سچ سویرا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی ناظرین, ہمارا آج کا موضوع قوت رواداری ہمارے معاشرے میں کتنی اہمیت رکھتی ہے, اس پہ اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں, ہمارے مہمانوں سے کوئی بات کرنا چاہیں, لائیو کال کیجیے, جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی علامہ اصغر اصغری صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں. صبر و تحمل کا نام ہے قوت رواداری. اس وقت معاشرے میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کہیں ہمیں صبر و تحمل, برداشت جیسا کوئی المیہ دکھائی دیتا ہے؟ اس پہ ہمیں جواب چاہیے گا چونکہ بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد آپ کی جانب آتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ کہ قوت رواداری ہمارے معاشرے کے لیے کتنی اہم ہے. علامہ صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے سوال کیا تھا کہ صبر و تحمل کا نام ہے قوت رواداری, اور اس وقت معاشرے کو آپ کیسے دیکھیں؟ جی بہت اہم سوال ہے, اور صبر و تحمل ہی بنیاد ہے ایک پاکیزہ صالح پرامن معاشرے کی تشکیل کے لیے. آپ کے سوال سے پہلے میں تھوڑا سا ایک دو نورانی احادیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حوالے سے کہ اخوت اور رواداری کی کتنی اہمیت ہے, کتنا بڑا اجر ہے, میں صرف ترجمہ بیان کر دیتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ روز قیامت کچھ لوگوں کے لیے عرش کے چاروں طرف کچھ کرسیاں رکھی جائیں گی, اور ان کے چہرے 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے. اس دن لوگ گڑ گڑا رہے ہوں گے مگر وہ پرسکون ہوں گے. لوگ خوف زدہ ہوں گے مگر انہیں کوئی ڈر نہ ہوگا. وہ اولیاء خدا ہیں جنہیں نہ کوئی خوف ہے نہ حزن و ملال. پیغمبر کرام اسلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہیں جو اتنے پرسکون ہیں اور جن کو اتنی عزت اور کرامت دی گئی ہے؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو خدا کے لیے دوسرے انسانوں سے محبت کرتے تھے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا, خدا کے لیے ہی کسی سے پیار کرنا, یہ ایک ایسی نعمت ہے, ایک ایسا اجر ہے کہ محشر کے دن اس کا بہت بڑا درجہ ہے اور مقام ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پیغمبر نے ایک دن صحابہ سے پوچھا کہ ایو اور الایمان, ایمان کی سب سے مضبوط رسی کون سی ہے؟ تو صحابہ کرام نے مختلف جواب دیا. کسی نے کہا نماز ہے, کسی نے کہا روزہ ہے, کسی نے کہا زکوٰۃ ہے, بعض نے کہا جہاد ہے. تو حضور نے فرمایا کہ یہ ساری چیزیں ان میں فضیلت ہے, لیکن میرے سوال کا جواب نہیں ہے. تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ فرمائیے کہ ایمان کی سب سے مضبوط رسی کون سی ہے؟ تو آپ نے فرمایا الحب فی اللہ والبغض فی اللہ, اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا, پیار کرنا, یہ ایک ایسی ایمان کی مضبوط رسی ہے جو سب سے زیادہ محکم اور مضبوط ہے. تو آج ہماری جو اس وقت صورتحال ہے معاشرے کے اندر, جو آپ نے بات کی ہے کہ جگہ جگہ پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ تنگ نظری ہے, صبر و تحمل ختم ہوتا جا رہا ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ الجھ جاتے ہیں. تو یہ جو مشکلات ہمارے معاشرے کے اندر ہے, سوسائٹی کے اندر ہے, دیکھیں صبر کا بہت بڑا مقام ہے. یہاں تک کہ حدیث میں فرمایا گیا کہ الصبر من الایمان کالرأس من الجسد, کہ ایمان میں صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم میں سر کی ہے. سر کی, کیا بات, سر کے بغیر جسم کی کوئی حیثیت نہیں, سر کی صحیح شناخت ہوتی ہے. تو اگر صبر نہیں ہے تو پھر ایمان نہیں ہے. بنیاد جو ہے وہ ایمان کی وہ صبر ہے. ہمیں میرے خیال میں ان بنیادی تعلیمات کو فالو کرنا ہوگا اور اپنی نئی نسل کو بتانا ہوگا ایسی نورانی احادیث جس میں صبر کی تلقین ہے, جس میں پیار و محبت کی بات ہے, جس میں عفو و درگزر کی بات ہے, کہ لوگوں کو آپ معاف کر دیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ بھری پڑی ہے, ایسے مظاہر جگہ جگہ پہ آپ کو نظر آتے ہیں جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قدرت رکھنے کے باوجود دشمنوں کو معاف کر دیا. تو یہ جو عفو درگزر والا ایک سیرت ہے اور سیرت طیبہ کے یہ جو روشن پہلو ہے, اس کو اپنانے کی ضرورت ہے. اور میرے خیال میں
محراب و منبر سے لوگوں کو بتایا جائے، اور نئی نسل کی تربیت ضروری ہے۔ گھر کے اندر بھی ماحول ہمارا ایسا ہو کہ ہماری رواداری ہو، والدین اگر رواداری کا مظاہرہ کریں گے تو اولاد بھی وہی رویہ اپنائے گی اور سیکھے گی ان سے۔ اگر اسکول میں بچہ ہے تو ٹیچر کو چاہیے، معلم کو چاہیے کہ وہ بھی رواداری سے کام لے، صبر و تحمل سے کام لے۔ تو یہ جگہ جگہ پہ ہمیں ایجوکیٹ بھی کرنا پڑے گا اپنی اس نئی نسل کو، اور ان کو سمجھانا بھی ہوگا، تو پھر ایک پوری کمپین چلانی پڑے گی، اور یہ جو اسلامی اقدار ہیں ان کو زندہ کرنے کے لیے ہمیں پوری جدوجہد کرنی ہوگی، تو پھر ہم ایک بہتر معاشرہ کو سمجھنا ہوگا۔ یقیناً جی مولانا صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، ہمارے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ان کی آل کی زندگی موجود ہے، قرآن پاک جیسی کتاب موجود ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ معلم موجود ہیں، اعلیٰ سے اعلیٰ جو تعلیمی ادارے وہ موجود ہیں جہاں ہم اعلیٰ تعلیم دے سکتے ہیں، اپنے بچوں کی اعلیٰ پرورش کر سکتے ہیں۔ اس کے باوجود، اتنا مواد ہونے کے باوجود بھی ہمارے اندر اخوت رواداری کی کمی کیوں پائی جا رہی ہے؟ دیکھیں آج اگر دیکھا جائے معاشرے میں جو صرف تعلیم کو ہی دیکھا جائے، یکسانیت نہیں ہے۔ امیر کے لیے تعلیم علیحدہ ہے، غریب کے لیے علیحدہ ہے۔ بالکل۔ تھانہ کچہری کلچر دیکھیں، اس میں بھی دیکھیں اس وقت بھی اگر کوئی امیر پکڑا جائے تو اس کے لیے اور سہولتیں اور قانون ہوگا، بالکل وہ تو پھر اور کیا کہتے ہیں کہ وہ بہادر بنے گا کہ میں اور لوگوں پر ظلم کروں۔ غریب ہے، حالانکہ اس کا کیا پتہ جرم بھی نہ ہو، بغیر جرم کے پکڑا جائے، اس کے لیے علیحدہ اندر ٹارچر سیل بنے ہوئے ہیں، کمرے بنے ہوئے یہاں تک ابھی بھی۔ بالکل۔ تو یہ جو چیزیں اگر دیکھا جائے کہ جو اسلام تو ان چیزوں سے روکتا ہے، وہ تو تعصب اپنا کیا کہتے ہیں کہ جو خاندانی تعصب ہے، حتیٰ کہ جو حجت الوداع کے موقع پر رسالت مآب علیہ السلام نے جو آج سے 14.5 سال پہلے جو ارشاد فرمایا، اور آج دنیا اگر نام سے تو یہی کہتی ہے جی کہ ہم حجت الوداع کا جو چارٹر ہے اقوام متحدہ میں بھی ہے جی، اس پر عمل درآمد، لیکن عمل تو نہیں ہو رہا کہ آج تمہارے لیے خون یہ سب کچھ معاف ہو گیا ہے۔ دوسرا یہ کہ ایک کا دوسرے پر خون معاف ہے، حرام ہے، اس لیے کہ کوئی کسی گورے کو کالے پر، کالے کو گورے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے۔ حتیٰ کہ قرآن بھی ارشاد فرماتا ہے کہ جو اللہ کے قریب ہو، جو تقوی اور پرہیزگاری رکھنے والا ہے۔ اور پھر مسلمان کے لیے تو رسالت مآب علیہ السلام کا یہ ارشاد موجود ہے، ایک نہیں متعدد موقعوں پر۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ مسلمان کا بھائی ہے، نہ وہ اس پر ظلم کرے گا، نہ اس کو کوئی ظلم سے روکے گا، کرنے دے گا۔ دوسرا کہ جب بھی اسے کوئی حاجت پیش آئے گی تو وہ یہ اس کی حاجت پوری کرے گا۔ حتیٰ کہ پھر آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی مسلمان بھائی کے مصیبت کو دور کرے گا، قیامت والے دن اللہ اس کی سب سے بڑی مصیبت کو دور فرما دے گا، اور جو اس کے عیب چھپائے گا اللہ اس کے عیب قیامت والے دن چھپائے گا۔ اب دیکھیں کہ یہ حضور کی تعلیمات ہیں، سنت ہے، اور یہ بھی آج ہمارے جو اس وقت سلیبس ہے ان میں یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ اخوت اور رواداری کی مثالیں، اس میں سب سے بڑی مثال آل محمد کا جیسا آپ نے ذکر کیا کہ بہت ساری ان کی مثالیں ہیں کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے اپنا یہ ایام گزرے کہ ایک بندے نے صرف جھوٹا آپ پر الزام لگا دیا، وہ چونکہ حج کرنے کے لیے آیا تھا مدینہ شریف، اس نے حاضری دی تو اس کی کوئی مال چوری ہو گیا، تلاش کیا اس کو بیگ میں نہ مل سکا، تو آپ مسجد نبوی میں عبادت میں مصروف تھے۔ اس نے معاذ اللہ سمجھا کہ یہی ہے کہ انہوں نے چوری کی ہوگی۔ اس نے فوراً کہا جی کہ آپ نے چوری کی ہے۔ انہوں نے کہا کتنا مال تھا؟ کہا اتنا جی، درہم تھے یا دینار تھے اتنے ہزار۔ آپ گھر گئے، اس کو دے دیے۔ اب جب وہ اپنے ٹھکانے پر پہنچا تو اس نے پھر کوئی تلاشی کی اور کوئی چیز تلاش کرنے کے لیے دیکھا تو وہی پیسے جو اس کے درہم و دینار وہ اس میں پڑے ہوئے ہیں موجود تھے۔ فوراً بھاگتا ہوا ہے۔ امام نے یہ نہیں کہا کہ تو مجھ پر جھوٹا الزام لگا رہا ہے، فوراً آیا، اس نے معافی مانگنا چاہیے، واپس کرنا چاہیے۔ فرمایا ہم آل محمد جب کسی کو دے دیں تو پھر واپس نہیں لیتے، لیکن اب وہ جھوٹا الزام اس نے لگایا، لیکن پھر بھی آپ نے اس پر کوئی سختی والا معاملہ نہیں کیا۔ وہ دیکھ کر یہ حیران رہ گیا۔ تو یہ رواداری کی مثال۔ پھر دوسرا دیکھیں کہ ہمارے ہندوستان میں علماء نے بڑا کام کیا، فضلاء نے کام کیا، محدثین، مفکرین، ہر مکتب فکر کا، لیکن جو سب سے بڑا اگر دیکھا جائے تو صوفیاء نے جس طرح ہمارے ہندوستان میں اسلام پھیلایا۔ اور میں ایک عظیم شخصیت کا نام لینا چاہوں گا، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی اولاد میں سے حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سلطان ہیں سرکار رحمۃ اللہ علیہ۔ دیکھیں کہتے ہیں اسلام تلوار سے پھیلا، تلوار کی جب ضرورت پڑی، وہ جب ضرورت پڑی تو تلوار چلی، اور اس کے بھی فائدے ہوئے۔ چونکہ موضوع نہیں ہے کہ جہاد کیوں کیا جاتا ہے، اس کے بھی فوائد ہیں، قرآن اور سنت میں باقاعدہ موجود ہیں، لیکن دیکھا جائے تو نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ ایک نگاہ سے ہندوؤں کا جو انچارج وہ بھی آ رہا ہے، ان کا جو اپنا فرمانروا، اور ساتھ ہندو بھی ہیں، تو انہوں نے ان کو روکنا چاہا۔ انا ساگر کا جو مقام تھا، بہت بڑا تالاب تھا، ارد گرد مندر ہی مندر بنے ہوئے تھے۔ آپ نے وہاں جا کر اللہ اور اس کے رسول کے وہ
हुक्म से वहाँ डेरा आके लगाया। बिल्कुल। तो उन्होंने आकर जब आपसे वो लड़ाई झगड़ा करना चाहा, लेकिन आपने और अपने नाना मुकर्रम की सुन्नत पर अमल किया, सब्र किया। बात है, क्या और वो सब्र का ऐसा मुजाहरा किया कि एक निगाह से उन सबको मुसलमान कर दिया। सुभान अल्लाह, क्या बात है। यानी हमें पैगम्बर आल से ये सबक मिलता है कि इस तरह से उन्होंने अमलन करके दिखाया। तो नाज़रीन, इस वक्त जो हम भटक रहे हैं, इस वक्त जो हमारा मुआशरा बिगाड़ की जानिब जा रहा है, हमें यकीनन गहरे गौर व फिक्र की ज़रूरत है कि हमारे पास इतनी आला तालीमात मौजूद हैं, तो हम क्यों उनका मुतालिया नहीं कर पा रहे, क्यों उनको अमली नहीं अपना पा रहे। आगे चल के मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का। हमारे साथ हमारा आज का मौजूद जिस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि अख़ुवत रवादारी हमारे मुआशरे के लिए कितनी अहम है। अल्लामा साहब, आपकी जानिब बातें, चूँकि आखिरी सेगमेंट, टाइम भी शॉर्ट है, आज की पूरी गुफ्तगू को मद्देनज़र रखते हुए अब हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देंगे, किस तरह से अख़ुवत रवादारी को अपनाएं, मुआशरे में परवान चढ़ाएं और इंडिविजुअली वो अपने जो है इनफरादी तौर पर ज़िम्मेदारी को समझते हुए पहले अपनी इस्लाह करें, फिर अपने इर्द गिर्द के लोगों की भी इस्लाह कीजिए। देखिए, जैसे हजरत ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर हमारी नई नस्ल को एजुकेट करने की ज़रूरत है, और निसाब में ये सारी मिसालें जो औलिया की, जो इमाम अहल बैत अलैहिस्सलाम की जो मिसालें मौजूद हैं रवादारी की, उनको निसाब में शामिल करने की ज़रूरत है। क्योंकि इस रियासत ने, इस हुकूमत ने एक निसाब एक कौम की बात की है, ये नारा लगाया है। तो इसमें करबला में जो रवादारी के मुजाहरे हुए जगह जगह पे, कि आप देखिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब यजीद के लश्कर का जर्नैल हुर, उसने जब आपका रास्ता रोका, और उस वक़्त हालत ये थी हुर के लश्कर की कि सारे प्यासे थे, प्यास से मर रहे थे, उनके जानवर भी, खुद भी। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सहाबा से कहा सबसे पहले इनको पानी पिलाया जाए। उनके जानवरों को पिलाया गया पानी। दुश्मन का लश्कर है, अगर इमाम हुसैन पानी ना पिलाते तो लश्कर मर जाता, शायद वाक़या करबला ही ना होता। लेकिन इमाम ने फरमाया नहीं, क्योंकि पहले उनको पानी पिलाएं, वो प्यासे हैं, उनको पानी पिलाया। और यहाँ तक लिखा गया कि एक उनके लश्कर का सिपाही जो बिल्कुल जान बल्लभ था, हिलने के काबिल नहीं था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खुद उठे और अपने हाथ से उसको जाके पानी पिलाया। तो ये जो ऐसी अजीम रवादारी की मिसालें मौजूद हैं, आज हमें नई नस्ल को ये बताना चाहिए कि दुश्मन का लश्कर भी अगर प्यासा है तो पानी किसी पे बंद नहीं करना चाहिए, उनको भी पानी पिलाया जाए। हमें रियासत की भी जिम्मेदारी है, निसाब में ये चीज़ें शामिल करें। और दूसरा, मेहराब व मिंबर से उलमा की जिम्मेदारी है कि वो एजुकेट करें, जुमा के खुतबों में लोगों को बताएं, सब्र व तहम्मुल की तलकीन करें और रवादारी का दर्स दें, ताकि हमारा मुआशरा जो है उसके अंदर ये नफरतें ख़त्म हो जाएं, तअस्सुबात ख़त्म हो जाएं और एक पुरअमन मुआशरा जो हम कायम तश्कील पा सकें। बिल्कुल जी। मौलाना साहब, हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देंगे आज की पूरी गुफ्तगू को मद्देनज़र रखते हुए, किस तरह से हम अपनी इस्लाह करें? हमारा जो सी पैक का मंसूबा है उससे भी एक रवादारी का एक बहुत बड़ा सबक मिल रहा है कि एक मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए अल्लामा साहब जो फरमा गए कि नील के साए से रेकर ताबाहा के काशगर के चाइना और जितने इस्लामिक ममालिक हैं, अगर देखें जंगों से कोई हासिल नहीं होता। हर जो जंग करने वाला अगर वो मजबूरी के तौर पर भी जंग करना कोई मुल्क चाहे तो उसे पता है कि इससे मुझे नुकसान होगा, फ़ायदा वो नहीं मिलेगा। तो ये जो एक मनसूबा है, बड़ा अच्छा मनसूबा है। ये तो हमारी दुआएं इस अपना पाक मुसलमानों के भी हुकूमतों के साथ हैं कि ये इसको पाया तकमील तक पहुँचना चाहिए। लेकिन अगर ये मद्देनज़र रख कर कि इससे मुसलमानों को फ़ायदा हो, इर्द गिर्द के जितने हमारे इस्लामी ममालिक उनका इत्तेहाद हो। हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम की वक्ती ये मुख्तसर हदीस, हुज़ूर ने फरमाया एक मोमन की दूसरे मोमन के साथ ऐसी एक मिसाल बयान की कि वो ऐसी है कि जैसे बुनियादों की जो ईंटें होती हैं कि एक ईंट या पत्थर दूसरा उसके साथ मिला हुआ, तीसरा उसके साथ मिला, पूरी वो बिल्डिंग उसकी बुनियाद मजबूत है और वो बिल्डिंग मजबूती के तौर पर कायम है। अगर हम अकेले हैं तो फिर हमारा कोई क्या कहते हैं कि मुसलमान होने का फ़ायदा नहीं, जब तक वो आपस में। फिर हुज़ूर ने मिसाल दी, फरमाया जिस तरह ये उंगलियां अलग-अलग हैं, लेकिन अगर इनको इकट्ठा किया जाए, वो आका अलैहिस्सलाम ने अपनी उंगलियों मुबारक को इकट्ठा करके, इस तरह हदीस शरीफ के अल्फाज हैं कि जिस तरह ये मजबूत हो जाती हैं, इस तरह मुसलमान अगर हम मुल्क में भी इकट्ठे होकर रहें, फिर बाकी जो इस्लामिक ममालिक हैं, ये सरबराहान जो अपना मुस्लिम जो ममालिक के सरबराहान हैं, उनका ये काम है कि
معاشی اقتصادی جتنے مسائل ہیں یہ سارے حل ہو سکتے ہیں، لیکن صرف ایک ہی ہے کہ وہ اتحاد، بالکل آپس میں وہ اکٹھے ہو اتفاق کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ بہت شکریہ معزز مہمانوں کا، آپ نے ہمیں وقت دیا، اور یقیناً ناظرین اخوت رواداری اگر ہم اپنے اندر قائم کر لیں، معاشرے میں اس کی فضا قائم کر لی جائے تو یقیناً ایک پرامن پرسکون معاشرہ تشکیل پایا جا سکتا ہے، لیکن ضرورت ہے کہ ہم دین اسلام کی تعلیمات کو مد نظر رکھیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے، اپنے بچوں کو عملاً جو ہے وہ کر کے دکھایا جائے تاکہ ہماری زندگی کامیاب ہو سکے، ہماری دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کو بھی ہم کامیاب بنا سکیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے پیاروں کے ساتھ رہیں، اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔